بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل روشو نیٹنگ. میں آج ہم آپ کو بہت پیارے اور خوبصورت سے کپلیٹ کے ڈیزائن دکھا رہے ہیں. ڈیئر فرینڈز، آج ہم آپ کے لیے اسپیشل ڈیزائن لے کر آئے ہیں، بہت پیارے پیٹرن کے ساتھ، کلر کمبینیشن کے ساتھ اینڈ ڈفرینٹ ڈیزائننگ کے ساتھ. بہت پیارے کلرز آپ کو ہمارے ویڈیو میں ملیں گے اینڈ نیٹ پیٹرن پر آپ کو ڈفرینٹ ڈیزائننگ بھی. آپ دیکھ سکتے ہیں ان میں دو کلر کنٹراسٹ کر کے ڈفرینٹ ڈیزائننگ کریں. ڈیئر فرینڈز، یہ بہت خوبصورت چلتے ہیں، آپ ڈریسز کے اوپر بھی یوز کر سکتے ہیں. اگر فیبرک کے آپ کے ڈریسز ہیں تو کرتی کے اوپر آپ ان ڈیزائنس کو یوز کریں. اس کے علاوہ فراک کے اوپر بھی یہ بہت پیارے لگیں گے، نہ صرف ونٹر سیزن میں بلکہ سمر سیزن میں بھی آپ کو بہت زیادہ یونیک ڈیزائنس ہماری ویڈیو میں سے ملیں گے اور آپ کو بھی بہت اچھے لگیں گے دیکھ لیے ہوئے. ڈیئر فرینڈز، آپ ان ڈیزائنس میں جس طرح یہ آپ کو فلار کا خوبصورت سا ڈیزائن نظر آ رہا ہے، آپ اس طرح سے ڈیزائن بنا کر بھی ان کو خوبصورت دے سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ کو فیل ہو کہ آپ جو کلرز ہم دکھا رہے ہیں وہ لائٹس ہیں اور آپ ان کو اور زیادہ شائن لک دے رہے ہیں، دینا چاہ رہے ہیں اور اچھا لک دینا چاہ رہے ہیں، تو آپ ان کو اسٹون لگا کر ان کو خوبصورت بنا سکتے ہیں. اس کے علاوہ کاؤل کیپلٹ کے ڈیزائن بھی آپ بنا سکتے ہیں اینڈ کیپلٹ شالز کا ڈیزائن بھی آپ اس پیٹرن پر یوز کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں بہت پیارا بارڈر ہے لیوس کی شکل میں، ڈفرینٹ ڈیزائننگ کر کے کیپلٹ کا ڈیزائن بہت پیارا بنایا گیا ہے. ڈفرینٹ یہ بہت خوبصورت لگتے ہیں اگر آپ کسی بھی پارٹیز اور فنکشن میں بھی ان ڈیزائنس کو یوز کرتے ہیں اینڈ اگر کسی کو گفٹ کرنا چاہ رہے ہیں، فار ایگزامپل کسی کی ویڈنگ ہے یا برتھ ڈے پارٹیز ہے یا کوئی بھی ایونٹس ہے، تو آپ اس طرح کا ڈیزائن ان کو گفٹ بھی کر سکتے ہیں اینڈ ان ڈیزائنس میں اور بھی آپ خوبصورتی لا سکتے ہیں اگر ان کے بارڈر کو آپ کٹ پٹ میں ڈیزائن کرتے ہیں. اس کے علاوہ ٹرائنگل بھی کر سکتے ہیں، ریکٹینگل بھی کر سکتے ہیں اینڈ ٹو کلر کنٹراسٹ کر کے ون کلر کے اوپر آپ دوسرے کلر کا فلار بنا کر لگا سکتے ہیں، بٹن لگا کر ان کو خوبصورت بنائیں. اس کے علاوہ ان کے اوپر بیز اور اسٹون لگا کر ان کو خوبصورت کر سکتے ہیں. ڈیئر فرینڈز، یہ کلر بہت ہی پیارا آپ کو دکھائی دے رہا ہے، آپ ہر کلر میں اس طرح کا ڈیزائن کر سکتے ہیں اینڈ آپ کو اچھی لگے گی. اوپن بھی آپ کر سکتے ہیں فرنٹ سائڈ اینڈ اس طرح سے ٹو کلر کنٹراسٹ کر کے اس کے بارڈر پر لیس لگا سکتے ہیں. فرینڈز، اگر آپ لائٹ کلر یوز کرتے ہیں تو بہت خوبصورت لگیں گے اینڈ ڈارک کلر بھی آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے، آپ ڈارک کلر یوز کر سکتے ہیں. کہ آپ کو ہمارے سب ڈیزائن اچھے لگیں گے اینڈ تک ویڈیو کو دیکھیں، ڈفرینٹ آئیڈیاز اور ڈیزائن مل جائیں گے. ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں اور کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی، اور نیکسٹ ویڈیو میں کچھ ڈیزائن آپ کو چاہیں تب بھی آپ ہمیں بتا سکتے ہیں. اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے کریں اور ساتھ بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ آنے والی نوٹیفیکیشن مزید ویڈیوز کی آپ کو ملتی رہیں اور آپ ہماری ویڈیو دیکھتے رہیں. اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے، ٹیک کیئر، اللہ حافظ.